बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खौफ के बुत पाश पाश और अवामी रेफरेंडम ने फैसला सुना दिया कि जबर और डंडे का दौर मजीद नहीं चलेगा। इमरान खान की कॉल पर लाखों की तादाद में अवाम का समंदर सड़कों पर और बड़ी कामयाब हिकमत अमली रही। आज का दिन सही मानों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम। हालांकि कल तक इमरान खान की बड़ी सख्त हदायत थी कि जो भी उम्मीदवार वो अपना बुनियादी आईनी हक लेने के लिए अवाम को कॉल नहीं देगा, सड़कों पर नहीं निकलेगा, उसका टिकट मनसूख कर दिया जाएगा या उसके टिकट के ऊपर नजर सानी की जाएगी। लेकिन कल रात तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत की जानिब से कोई इस तरह की कॉल नहीं दी गई। रात के 1:44 के ऊपर बैरिस्टर गौहर साहब ने एक छोटा सा वीडियो मैसेज दिया और ये भी सोशल मीडिया के ऊपर अवाम का दबाव था और सोशल मीडिया के ऊपर पब्लिक प्रेशर था पीटीआई कारकुनों का, जिससे मजबूर होकर गालबन ये कॉल देनी पड़ी। और ये कॉल आज के दिन का जो पावर शो था ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम रहा। और फाइनली खौफ के जो बैरियर्स हैं, खौफ के जो बुत हैं वो टूटना शुरू हो गए हैं। जिस तरह का एक जबर का माहौल बनाया गया था कि आप कॉल भी देते थे तो पुलिस पल पड़ती थी, जैसे कि फलस्तीनी मुजाहिरीन के खिलाफ इसराइली पुलिस एक झंडा लहराने पर भी हजारों की तादाद में पल पड़ती है। इसी तरह आज के दिन भी ऐसे ही मनाजर देखने में आए कि एक तरफ पुलिस की प्रोटेक्शन में बिलावल भुट्टो छोटी सी जलसूड़ी कर रहे हैं रावलपिंडी में। कल शहबाज शरीफ ने पुलिस की प्रोटेक्शन में और सरकारी मुलाजमीन वहां पर पंडाल में बिठाकर एक छोटा सा बंदर किला लगाने की कोशिश की, लेकिन बुरी तरह से नाकाम हुआ। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मुल्क गिर कॉल थी उसमें कह लें कि खैबर पख्तूनख्वा खास तौर पर बाजी ले गया। खैबर पख्तूनख्वा के शुरू से लेकर आखिरी जो कबायली एजेंसियां हैं, फाटा की साबिक एजेंसियां, महमद एजेंसी, वजीरस्तान, चारसद्दा, चित्राल, पिशावर, पूरे खैबर पख्तूनख्वा में सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन ही नजर आए। हजारों की तादाद में लोग बाहर निकले, हालांकि पुलिस ने सख्त तरीन क्रैकडाउन किया, सैकड़ों की तादाद में वर्कर्स को गिरफ्तार किया, लाठीचार्ज किया और पुलिस के साथ झड़पें भी हुई। लेकिन इसके बावजूद मुल्क भर में खास तौर पर कुछ ऐसे हिसास इलाके जहां पर सिक्योरिटी की सूरत हाल बड़ी ख़राब रही है, वहां पर दहशतगर्दी भी रही है, वहां भी हजारों की तादाद में लोग बाहर निकले। खास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और जेयूआई फेक कहीं पर भी नजर नहीं आती। इनका कोई जलसा या कॉर्नर मीटिंग तो दूर की बात, इनका झंडा भी कहीं पर पूरे खैबर पख्तूनख्वा में नजर नहीं आ रहा। खैबर पख्तूनख्वा वो सूबा है जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2 मरतबा इक़्तिदार में रही है और तीसरी मरतबा ये अवाम का रेफरेंडम, अवाम का मूड ये बताता है कि वो हर हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही वापस लाना चाहते हैं। इसी तरह पंजाब में गग्गो मंडी में बहुत बड़ी तादाद में लोग बाहर निकले। लाहौर के अंदर शाम तक करीबन 4-5 बजे तक जो सूरत हाल थी कोई इतनी खास मुतासिर को नहीं थी, लेकिन 5 बजे के बाद पुलिस के साथ उस दौरान झड़पें भी होती रहीं। और हमाद अजहर साहब के वालिद साबिक गवर्नर हैं जो मियां अजहर साहब, उनकी 82 साल की उम्र है, उनको गिरफ्तार भी किया गया और गिरफ्तारी के बाद उनकी रिहाई हुई। और लाहौर में पीटीआई के कारकुनों के ऊपर बड़ा सख्त तरीन क्रैकडाउन किया गया। लेकिन 5 बजे के बाद बड़े मुतासर कुल तादाद के अंदर लाहौर में भी तहरीक इंसाफ के कारकुन बाहर निकले। इसी तरह कराची, डीजी खान और चकवाल में बड़ी तादाद के अंदर रैली निकाली गई। फैसलाबाद में लोगों की अच्छी खासी तादाद थी। रावलपिंडी, खास तौर पर रावलपिंडी का मैंने हवाला दिया कि बिलावल भुट्टो ने आज यहाँ पर जलसूड़ी की है और कल शहबाज शरीफ ने बांदर किला नामी सर्कस रावलपिंडी में लगाया जो बुरी तरह से फ्लॉप हुआ। लेकिन आज पीटीआई की कॉल के ऊपर हजारों की तादाद में लोग बाहर निकले। इसी तरह ननकाना साहब, बहावल नगर, बहावलपुर, अहमदपुर शर्किया, जहां जहां पीटीआई के कारकुन अपना एक आईनी और कानूनी हक लेने के लिए सड़कों पर आए, अपनी पावर शो करने के लिए, अपनी जो इलेक्शन मुहिम है उसको आगे चलाने के लिए पुलिस ने बदतरीन क्रैकडाउन किया। एक तरफ पुलिस की प्रोटेक्शन मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के जलसों के लिए, दूसरी तरफ पीटीआई के लोग अगर कोई रैली भी कॉल करते हैं तो पुलिस उन पर पल पड़ती है। ये दोगला मेयार
یہ دوگلی پالیسی ڈنڈے کے زور پر، جبر کے زور پر، طاقت کے زور پر ایک سیاسی تحریک کو کچلنے کی جو کوشش کی جا رہی ہے، اس کا ایک نتیجہ ہم نے کل رات بلوچستان میں دیکھا۔ مہارنگ بلوچ صاحبہ وہ بلوچوں کی حقوق کی آواز لے کر اسلام آباد آئیں، ان کے ساتھ کوئی قریباً بہت زیادہ نہیں تو زیادہ سے زیادہ کوئی 150-200 خواتین اور فیملیز تھیں، ٹوٹل کوئی 200 کے قریب لوگ تھے، لیکن جس طرح ان کے ساتھ اسلام آباد میں سلوک کیا گیا، ان پہ لاٹھی چارج کیا گیا، ان کے اوپر واٹر کینن کے ذریعے اسلام آباد کی سردی میں ٹھنڈا پانی پھینکا گیا، ان پہ تشدد کیا گیا، ان کو مارا پیٹا گیا، ان کے ساتھ بدسلوکی کی گئی، اور جس طرح ان کی آواز کو کچلنے کے لیے ریاستی پروپیگنڈا کیا گیا، اور یہ لوگ قریباً کئی ہفتے تک اسلام آباد پریس کلب کے باہر بیٹھے رہے، اور فائنلی طاقت کے زور پہ، ڈنڈے کے زور پہ، جبر کے زور پر ان کو واپس بلوچستان بھیج دیا گیا۔ ان کے حقوق کی آواز پر، ان کے جو مطالبات ہیں ان پر ریاست نے کوئی کان نہیں دھرے، اور شاید ریاست نے یہ سمجھا کہ ہم نے ڈنڈے کے زور پر، طاقت کے بل بوتے کے اوپر اس تحریک کو کچل دیا ہے۔ لیکن کل جب مہارنگ بلوچ بلوچستان گئی اور بلوچستان کوئٹہ کے اندر انہوں نے جلسہ کیا، آپ یقین نہیں کریں گے، آپ وہ فوٹیجز دیکھیں، آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی کہ بلوچستان کے تمام بڑے سردار اور نواب مل کر پورے بلوچستان کو اکٹھا بھی کر لیں تو اتنا بڑا جلسہ نہیں کر سکتے جتنا بڑا ویلکم مہارنگ بلوچ کا ہوا۔ کتنے لوگ تھے؟ ٹوٹل بمشکل 200 لوگ جو بلوچوں کے حقوق کی آواز لے کر اسلام آباد آئے، ان کے ساتھ بدسلوکی کی گئی، ان کو کچلنے کی کوشش کی گئی، اور جب یہ تحریک واپس بلوچستان گئی تو لاکھوں کی تعداد میں لوگ ان کے ساتھ جڑ گئے، لاکھوں کی تعداد میں لوگ اپنے گھروں سے باہر آ گئے۔ بلوچستان کا کوئی گھر ایسا نہیں تھا جس گھر کی خاتون مہارنگ بلوچ کے استقبال کے لیے گھر سے نہ نکلی ہو۔ تو کسی بھی سیاسی تحریک کو جتنا زیادہ آپ کچلنے کی کوشش کریں گے، جتنا زیادہ سپریس کرنے کی کوشش کریں گے، اسی بڑی تعداد کے اندر لوگ اس کے ساتھ جڑتے جائیں گے۔ تو یہ ایک خوف کا، جبر کا ماحول پورے پاکستان میں بنایا گیا تھا 9 مئی کے بعد سے، خاص طور پر کہ پی ٹی آئی کے ورکرز اپنا جو بنیادی آئینی، قانونی، جمہوری، سیاسی حق ہے اس کو بھی بھول جائیں، خوف سے دبک کر گھروں میں بیٹھ جائیں، لوگ باہر نہ نکلیں، لوگ ان کے ڈنڈے کے سامنے سر جھکا دیں۔ لیکن آج یہ لگتا ہے کہ یہ سارا کھیل ان کے ہاتھ سے نکل چکا ہے۔ اسی طرح گلگت بلتستان میں آپ نے دیکھا، یہ بھی بڑا حساس علاقہ ہے، اور یہاں پر ایک رجیم چینج کے ذریعے پی ٹی آئی کی حکومت کو گرایا گیا، اور وہاں پر اپنی من مرضی کی کٹ پتلیاں لا کر بٹھائی گئیں۔ اس کے بعد وہاں پر بھی گلگت بلتستان میں بھی عوامی حقوق کی تحریک اٹھی ہے، اور پہلے ان کا مطالبہ تھا کچھ گندم وغیرہ کی، آٹے کی سبسڈیز پر، اب ان کے مزید مطالبات ایڈ ہو گئے ہیں۔ آج گلگت بلتستان میں بھی جو لاکھوں کی تعداد میں مظاہرے ہوئے، جس طرح لوگ باہر نکلے، یہ بڑا الارمنگ تھا۔ اب آپ پیٹرن دیکھیں، خیبر پختونخوا جو کہ ویسے ہی ٹریڈیشنلی اور ہسٹوریکلی پاکستان کے حساس ترین علاقوں میں آتا ہے، اور خیبر پختونخوا کے بھی وہ سابقہ قبائلی علاقے جہاں پر 2005 سے لے کے قریباً 2015-16 تک جو ہماری سیکیورٹی فورسز کے لیے نو گو ایریاز رہے ہیں، جو دہشت گردوں کے کنٹرول میں رہے ہیں، جہاں پر بڑی خونریز جنگیں لڑی گئی ہیں دہشت گردوں کے خلاف، جو کہ بڑے حساس سمجھے جاتے ہیں، ان علاقوں کے اندر ریاست کی پالیسیوں کے خلاف، ریاست کے جبر کے خلاف، ریاست کے طاقت کے خلاف لوگوں کا اتنی بڑی تعداد میں باہر آنا۔ چترال آپ دیکھیں، چترال پاکستان کا بالکل آخری کارنر بنتا ہے، ایون کہ چترال کی ٹنل بننے سے پہلے تو ان کا پاکستان کے ساتھ کوئی براہ راست کنیکشن بھی نہیں تھا، لیکن آج چترال میں بھی شاید ہی کوئی گھر ایسا ہو، شاید ہی چترال کا کوئی شہری ایسا ہو جو تحریک انصاف کی ریلی میں، تحریک انصاف کے پاور شو میں نہیں آیا۔ اب دوسری طرف آپ جے یو آئی فے کو دیکھ لیں، پیپلز پارٹی کو دیکھ لیں، نون لیگ کو دیکھ لیں، لوگوں کا آنا تو دور کی بات، لوگوں کو بریانی کی پلیٹ کے اوپر اور 5-5 ہزار کے لالچ میں بھی جو لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لوگ اس لالچ میں بھی نہیں آ رہے، اور ان کے تمام جلسے ایک کے بعد ایک ناکام ہوتے جا رہے ہیں۔
تو یہ جو اوورال صورتحال ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ قوم کا، یہ عوام کا ریفرینڈم تھا، عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے، اور اگر مزید اسی طرح کا جبر جاری رہا، اگر مزید اسی طرح ڈنڈے کے زور پر عوام کو ہانکنے کی کوشش کی جاتی رہی، تو خدا نہ خواستہ خاک میں بدن پاکستان کو کوئی بڑا حادثہ نہ پیش آ جائے، کیونکہ کوئی بھی دنیا کی ریاست، دنیا کی کوئی بھی فوج، دنیا کی کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ، دنیا کی کوئی بھی سپر پاور بڑی سے بڑی طاقت سے لڑ سکتی ہے، اپنی ہی عوام سے لڑنا یہ آج تک دنیا کی پولیٹیکل سائنس کی ہسٹری میں کہیں اس کی ایگزامپل نہیں ملتی۔ مجھے شفقت علی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔